सांस लेने की जद्दोजहद जारी है। कोरोना वायरस सांसें छीन रहा है। इंडिया में अगर हम देखें तो एक ही दिन में 3.5 लाख नए मरीज सामने आ रहे हैं और यही हालात कुछ पाकिस्तान के भी हो सकते हैं। लोगों ने स्पेकुलेटिव फिगर्स देने शुरू कर दिए हैं कि 2 हफ्तों के अंदर हम वहाँ तक पहुँच सकते हैं। अब हमने करना क्या है? असल में मर्ज ये निमोनिया का है जिससे कि आपने खुद को बचाना है। निमोनिया होता क्या है और हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा जो कोविड है वो ख़राब होकर निमोनिया की तरफ जा रहा है? इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ पल्मोनोलॉजिस्ट और मेडिकल कंसल्टेंट और लंग स्पेशलिस्ट भी, हम उनको आम अल्फाज अगर मैं इस्तेमाल करूं, माहिर अमराज सीना कह सकते हैं, डॉक्टर रिजवान उपल साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि आईडीसी को भी हेड करते हैं इस्लामाबाद में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच। डॉक्टर साहब, एक तो सेकेंड वेव और दुनिया भर में जो थर्ड वेव चल रही है, भारत के हालात हमारे सामने हैं। हमने जो है वो फर्स्ट वेव सेकेंड वेव जो है वो गुजार ली। अब हमारे जो हालात हैं, कभी कभी लगता है परेशान होना चाहिए, कभी लगता है कि हम इसको भी झेल जाएंगे। एक्चुअल सिचुएशन ज़रा बताएं ना। नहीं, ये दूसरी बात झेल जाने वाली बात तो ऐसे ईजी नहीं है अगर हम इसको कंटेन खुद ना किया तो। देखें, मैं पहले भी 1-2 दफ़ा बात होती थी वेव्स के ऊपर। हम समझते हैं ना कि वेव्स आएगी तो खुद ही चली जाएगी। पानी की, मैं अक्सर कहता हूँ पानी की वेव नहीं आई है, इसको हमें नीचे लाना पड़ेगा। ये पहली 2 वेव्स हमारे लोगों ने गुजार ली हैं, तो हमारे लिए कोविड को नया नहीं 1 साल हो चुका हुआ है। तो ये थर्ड वेव क्यों हमारे लिए अलार्मिंग है? थोड़ी सी डिफरेंट है फ्रॉम द प्रीवियस 2 वेव्स। अच्छा, पहली जो वेव थी उसमें थोड़ा नंबर ऑफ पेशेंट्स था, लोग ज़्यादा SOPs को फॉलो करते, डर ज़्यादा था। दूसरी वेव के अंदर कंपैरेटिवली डर कम हुआ, नंबर बढ़ना शुरू हुआ और लकीली वो नीचे आ गई, जिससे लोगों में कॉन्फिडेंस ज़्यादा आ गया कि ये तो कुछ भी नहीं आ रहा है। बिल्कुल जी, दिस इज द बैड पार्ट। अच्छा, हुआ ये है कि अगेन ये 1 to 2% पे आने के बाद दोबारा उठनी शुरू हुई है वेव, और ये 20% तक, मैंने डेटा में खुद अपने पास देखता रहा हूँ कि 20% तक पॉजिटिविटी चलती रही है PCR के ऊपर कोविड की। तो ये थर्ड वेव चल पड़ी। अब थर्ड वेव का ये है कि ये इट इज़ जस्ट गोइंग अप, इसको मैं कहता हूँ जे कर्व की तरह ऊपर जा रही है, एंड इट इज़ मूविंग अप। इट हैज़ टू बी ब्रॉट डाउन, इसको हमें नीचे लाना है। इट वोंट कम डाउन नेचुरली, इट हैज़ टू बी। मुझे कई लोग पूछते हैं कि क्या इस बार चौथी आएगी? मैंने कहा तीसरी नीचे जाएगी तो चौथी आएगी। और वो तब आएगी कि हमने अगेन SOPs छोड़ी। लेकिन सवाल पैदा होता है, ऐसा प्रॉब्लम क्या हुआ जिसकी वजह से वहाँ इतने हालात खराब? इंडिया में भी एग्जैक्टली ये डायनामिक्स है। उनका फ़र्क है कि उनकी आबादी ज़्यादा है, कंजेशन, थिक कंडेंस्ड मिडिल क्लास पॉपुलेशन इकट्ठी जब वो रहती है कंजेशन में तो बीमारियां सारी बढ़ती हैं, कोविड ज़्यादा फैल जाती है, नंबर 1। दूसरा ये, अब उनके वो जो कुंभ मेला और पॉलिटिकल और रिलीजियस वो सारे उसमें और बढ़ गया। यही चीज़ें लार्जर स्केल पे वहाँ पे हुई हैं और यही चीज़ें हम एंटिसिपेट करें और लाइकली टू कम टू पाकिस्तान। ऑक्सीजन के हवाले से भी हम बात करेंगे, लेकिन पहले कि निमोनिया वाला भी, जो क्योंकि आपकी स्पेशलिटी ही है, फेफड़ों का सारा अमराज जो है आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ़ है, लोगों को ये समझाएं कि निमोनिया बेसिकली क्या है और कोविड का निमोनिया से क्या लिंक है। देखिए, निमोनिया हम कहते हैं फेफड़ों की सोजिश को। अब फेफड़ों की सोजिश इन्फेक्शन से भी हो सकती है, जिस तरह हम निमोकोकल निमोनिया कहते हैं, डबल निमोनिया या बाकी जो हम सुनते भी रहते हैं बचपन से सारे निमोनिया हो गया, फेफड़ों की इन्फेक्शन। वो वायरस से भी हो सकती है, किसी और वायरस से भी हो सकती है, और कोविड इटसेल्फ एक वायरस है। तो जब कोविड जो इन्फेक्शन या इन्फ्लेमेशन काज करता है उसको हम कोविड निमोनिया कहते हैं। ये भी निमोनिया ही है। अच्छा, केमिकल्स भी निमोनिया कर सकते हैं, केमिकल्स एकदम से इनहेल किसी, वो भी निमोनिया सोजिश करेंगे। और वो किस स्टेज पे आपको ऑक्सीजन की तरफ या अस्पताल का रुख कर लेना चाहिए? जी देखिए, अगर 100 मरीज अगर हम देखें ना, तो 100 में से आम तौर पे 10 to 15% क्रिटिकल हो जाते हैं। क्रिटिकल से मुराद हैं जिनको ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है, हॉस्पिटलाइज करने की ज़रूरत होती है, डिपेंडिंग अपॉन द हेल्थ स्टेटस और एज ऑफ दैट कम्युनिटी। अब 10 to 15% का मतलब है कि अगर 1000 मरीज़ आए हैं तो तकरीबन 150 मरीज़ आएंगे उधर। बिल्कुल। और अगर 10,000 हैं तो नंबर और बढ़ जाएगा। और अगर 1 लाख इकट्ठे बीमार हों तो यू कैन वेल इमेजिन कि किधर। अब उनके इंडिया की जो भी आप बात करी थी, 1.5 लाख पेशेंट्स कल थे जी। अब अगर 1.5 लाख में से 15 to 20% अस्पतालों का रुख करें तो हॉस्पिटल और हेल्थ केयर सिस्टम में काफ़ी वो होता है, कैपेसिटी होनी चाहिए और होती भी है, लेकिन वो सारा बैठ जाता है। और डेवलपिंग कंट्री इंडिया भी है, पाकिस्तान भी, दोनों के बैठ। हमारे यहाँ पर जो ऑक्सीजन की सूरत हाल है वो भी यही कह रहे हैं कि 90% तक तो हमने मैक्सिमम लेवल पर पहुँच चुकी है। यस। तो एक तो ये कि इतना मुश्किल क्यों है ये ऑक्सीजन का हुसूल, और दूसरा ये कि अब हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं इस चीज़? देखें, जो अब हम हवा में सांस ले रहे हैं, हमें 21% हवा में ऑक्सीजन है जो हमें मिल रही है अल्लाह की तरफ से। लेकिन जब हमारे फेफड़े कमज़ोर होते हैं तो हमारा फेफड़े कम काम करें, हम ज़्यादा ऑक्सीजन देकर उसको कंपनसेट करते हैं। ये किसी भी बीमारी में जिसमें फेफड़े इन्वॉल्व हैं, ABC हम कहते हैं, एयरवे ब्रीदिंग सर्कुलेशन, तो ये है ही शुरू यहीं से होती है हेल्थ केयर क्रिटिकल इलनेसेस में। अब जब हमारे पास ऑक्सीजन कम होनी शुरू हो जाती है तो हम बाहर से ऑक्सीजन देते हैं। जब बहुत ज़्यादा पेशेंट्स आएंगे, जो मैसेज में आएंगे, जिस तरह अब ये थर्ड वेव में जो बात हो रही है कि ये इतने ज़्यादा पेशेंट्स आ रहे हैं कि वो ये ऑक्सीजन जो कभी सरप्लस होती है, इंडिया में भी सरप्लस थी, ऐसी बात नहीं है, दे हैड इनफ सोर्सेज ऑफ ऑक्सीजन, और आज तक बहुत कम हिस्टोरिकली चीज़ें हुई होंगी जिसमें ऑक्सीजन की वजह से इतने मसले हुए हों। बिल्कुल सही। पाकिस्तान में भी आम तौर पे 5 सोर्सेज हैं ऑक्सीजन पैदा करने की। POL पाकिस्तान ऑक्सीजन लिमिटेड कंपनी वगैरह भी है,
اور زیادہ آکسیجن انڈسٹریز میں جا رہی ہوتی تھی اور 1 مہینے کا پھر بھی ہمارے پاس ریزرو ہوتا ہے. تو اس کے باوجود ابھی ہم اس کو بھی پیک پہ جانا شروع ہو رہے ہیں. وی آر اسٹل ناٹ دیٹ بیڈ جتنا انڈیا میں ہے. اور اگر یہ آکسیجن پروڈکشن کیپیسٹی ہم نے اپنی انکریز کرنی ہو تو اس کا پروسیس کیا ہوتا ہے؟ اور یہ بہت لمبا پروسیس ہے. یہ بڑا اچھا سوال ہے آپ کا, کیونکہ یہ بات میں سن رہا ہوں آج کل کہ کیپیسٹی انکریز کی جائے. یہ ممکن نہیں ہوتا, کیونکہ یہ ایک دن میں 2 دن میں ہم یہ پلانٹس آکسیجن 3 طریقے سے ہم, بلکہ آسان سمجھانے کا, ایک تو ہم پلانٹس بڑے بڑے جو انڈسٹریز کو بھیج رہے ہیں اور وہ لیکوڈ آکسیجن بنا کے بھیج رہے ہوتے ہیں, ٹرکس میں جا رہی ہے ہاسپٹلس کو. دوسرے بڑے ہاسپٹلس اپنے پلانٹس لگائے ہوتے ہیں جہاں سے آکسیجن ان کی کیپیسٹی جو کیلکولیٹ کی ہوتی ہے وہ جاری ہوتی ہے, اور وہ بھی کافی سرپلس ہوتی ہے. تیسرے چھوٹی چھوٹی مشین ہوتی ہے آکسیجن کنسنٹریٹر, 5 سے لے کے 10 لیٹر پر منٹ وہ آکسیجن دے سکتے ہیں. بیڈ سائڈ ایک مریض کے لیے ایک ہوتا ہے. اب یہ 3 سورسز ہیں ہمارے پاس. جب یہ سارے ڈپلیٹ ہونا شروع ہو جائیں گے تو پھر کیا ہوگا, مریض دوائیوں پہ تو جانے کی نوبت ہی نہیں آئے گی, وہ تو آکسیجن سے پہلے ہی مر جائے گا. اور ابھی پچھلی جو 3rd ویو شروع میں چل رہی تھی, مجھے پتہ میرے مریض بیچارے تنگ ہو رہے ہوتے تھے, وہ ان کو دوائی نہیں مل رہی ہوتی تھی, کیونکہ دوائی حالانکہ سرپلس آ رہی ہے, ساری دنیا میں ڈیمانڈ ہے اس کی, لیکن سٹل وہ اتنے زیادہ مریضوں کے لیے ناکافی تھی. تو آکسیجن پہ ہی اگر بات ہے تو پھر کرٹیکل کیئر تو ختم ہو جائے گی. اور وہ جو مورٹیلٹی ریٹ ہم کہتے ہیں کہ 1000 یا 100 میں سے کتنے %, تو کووڈ کا مورٹیلٹی ریٹ جو ہے 2%, 2.5% تک میکسیمم جاتا ہے. 3rd ویو کا زیادہ ہے, وہ زیادہ ہے یہ. اچھا, اب وہ اس لیے زیادہ کہ دیکھیں نا, جب 15 مریض کرٹیکل آئے ہسپتال میں, ان میں سے ہم نے کافیوں کو بچا کے گھر بھیج دیا. جب ہاسپٹل کا سسٹم ہی بیٹھنا شروع ہو گیا تو پھر 15 میں سے شاید ہم 10 کو بچا سکے, تو 5% پہ چلا جائے گا مورٹیلٹی ریٹ. ڈاکٹر صاحب, اب ویکسین کی طرف ذرا آتے ہیں کہ ویکسین لگوا تو رہے ہیں لوگ, شروع میں ذرا ریزسٹنس تھی لیکن لگوا رہے ہیں. ڈاکٹرز خاص طور پہ نہیں لگوا رہے, یہ پتہ نہیں کیا, ہمیشہ وہ ٹیکے لگاتے تھے, اب خود ان کو ٹیکا لگنا ہے تو وہ ڈر گئے. انہوں نے بڑی مزے کی بات کی, اور یہ ایک حد تک اب نہیں, شروع میں نے آبزرو کیا تھا, کیونکہ اس کی وجہ تھی, کیونکہ ڈاکٹرز کو اویئرنیس, تو وہ اس میں کانسپریسیز ہر طرف سے آنی شروع ہوئیں, گلوبلی بھی آنی شروع ہوئی. لیکن میں ایز اے ڈاکٹر آپ کو بتاؤں, ویکسینز کے اوپر کانسپریسی اور کنٹروورسیز اس وقت ہونا بہت غلط ہوگا. اس کو پولیو ویکسین کی طرح ہم نے نہیں بننے دینا پاکستان میں, وہ بہت بڑی ڈیزاسٹر ہوگی. دیکھیں اس وقت ایشوز کیا ہیں اور آبجیکٹیوز. یہ 3rd ویو کی جو ہم بات کریں, 3rd ویو کو ہم نے SOP سے نیچے تو لے آنا ہے, 4th ویو بننے سے روکے گی صرف ویکسین یا اس کا کوئی علاج اگر آ گیا. لیکن اس کے باوجود اگر آپ نے ویکسین لگوائی ہے تو آپ نے SOPs تو فالو کرنے ہیں. ہمارے لوگ, آپ کو لگتا ہے کہ ویکسین لگانے کے بعد تو, اور جو پہلے ماسک نہیں پہنتا تو وہ تو سمجھے گا کہ ٹیکا لگ گیا ہے. میں اس پہ آتا ہوں, وہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. لیکن یہ میں آپ کو کہوں کہ ویکسین امپورٹنٹ کیوں. اب وہ جو ویکسین ہم نے لگانی ہے 4th ویو کو روکے گی. وہ جو اس کے بعد SOPs ہیں وہ اتنی امپورٹنٹ نہیں رہتی جتنی پہلے کی ہیں بیماری. اب اگر ہم نے ویکسین ہی نہیں لگاتے تو یہ 4th ویو کی طرف ہم دوبارہ چال پڑیں گے, تو کتنی دفعہ ہم SOPs کریں گے. اب ویکسینز کے اوپر یہ ہے کہ ایک تو اویلیبلٹی نہیں ہے, دنیا میں ڈیمانڈ بہت زیادہ ہے, ہر طرف ہر کوئی ویکسین مانگ رہا ہے. پاکستان میں ویکسین آنی شروع ہو گئی ہے, سو دس از گڈ کہ اب ایسا سپلائز آنی شروع ہو جائے گی. پبلک دونوں سیکٹرز, میں نے خود IDC کے اندر 2000 پیشنٹس کو ویکسین لگائی, اور مجھے پتہ ہے کہ لوگوں نے کافی اس کو, کیونکہ ایجوکیشن ادھر زیادہ اویئرنیس ادھر, لوگوں نے تو مشکل سے وہ پوری کی ہم نے ان کو. لیکن اس سے مجھے ایک چیز کا اندازہ ہوا کہ ویکسین کی کانسپریسی اور کنٹروورسی جو ریموٹ ایریاز میں یا ایسی جگہوں پہ ہے وہ بڑی خطرناک ہو سکتی ہے, ویکسین آ بھی جائے گی. تو ہمارا اس وقت جو ایم ہونا چاہیے, میں اگر اس پہ زیادہ زور دوں, SOPs سے اس کو اگلے 2-3 مہینے 4 مہینے نیچے لے آئیں, اور ان 2-3 مہینوں میں جتنے زیادہ لوگوں کو ویکسین لگا سکتے ہیں لگا لیں, ہم نکل آئیں گے اس میں سے. اب یہ تو دونوں کے کرنے کا کام ہو گیا نا, ایک کام حکومت کا ہے کہ وہ ویکسینیشن کرے, لیکن زیادہ کام, پہلا اہم کام وہ تو عوام کا ہے. بالکل. اب SOPs عوام کی ہے, میڈیا نے, ایون ڈاکٹرز, میں تو بھی یہاں پر یہ بھی کہوں گا ایون ریلیجس اسکالرز نے بھی دینی ہے, کیونکہ کل میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا, کوئی خاتون کہہ رہی تھی کہ یہ تو اللہ کی طرف سے. میں حیران ہو رہا تھا کہ ہمارا, میں اس پہ بات نہیں کر سکتا میں, لیکن اتنا مجھے پتا کہ ہماری جان کا ہمارے پہ حق ہے, اور ہم یہ کوتاہی نہیں کر سکتے. بیماری تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے, لیکن اللہ نہیں کہا ہے کہ آپ اپنے آپ کو بچائیں. ایک تو ہم نے اس کو SOPs, یہ لوگوں کا کام ہو گیا اور اویئرنیس دینا. دوسرا حصہ آ گیا ڈاکٹرز کا کام, گورنمنٹ کا کام, پرائیویٹ کا کام اور سرکاری دونوں. میرے نزدیک اس وقت ہمیں ٹارگٹ یہ کرنا چاہیے کہ جس طرح, مجھے ایک چیز میں بڑی مزے کی بتانا چاہوں گا, 2nd ویو سے پہلے امپیریل کالج نے ایک نمبر دیا تھا, مجھے ابھی بھی یاد ہے کہ 80,000, عمر صاحب نے ذکر بھی کیا تھا ایوان میں, 80,000 ڈیتھس ہوں گی 2nd ویک اور 3rd ویک آف اگست میں پاکستان میں. اور میں آپ کو بتاؤں, میں ایز اے ڈاکٹر اپریشیٹ کرتا ہوں پاکستانیوں کو کہ انہوں نے نہیں آنے دی, جو مرضی ہے. SOPs تھیں, نہیں بھی تھیں, لیکن زیادہ تھیں تو روکا نا. اب ہم نے اس کو 3rd ویو کو روکنا ہے, اور روکنے کا SOPs پہلا سٹیپ ہے. اینڈ آئی تھنک اگر یہ لوگوں نے تعاون کیا اور ویکسینز لگ گئیں
اور انشاءاللہ ہم نکل آئیں گے اس میں سے انشاءاللہ جی. بہت شکریہ ادا کریں گے ڈاکٹر صاحب، آپ کا وقت دیا آپ نے، بڑا اہم سیگمنٹ تھا. اور دعا یہی ہے، ایک تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس وبا سے محفوظ رکھے، لیکن التجا آپ لوگوں سے یہی ہے، جو ہمارا پروگرام دیکھ رہا ہے ان سے التجا یہ ہے، خدا را SOPs پر عمل کرنا. اور جاتے جاتے اویس یہ بھی بتا دیں کہ ناظرین یہ بھی اعلان ہو چکا ہے گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے کہ 40 سال کی عمر کا جو بیریئر ہے اس کے لیے ویکسین کھول دی گئی ہے، تو آپ لوگ جو 40+ ہیں وہ لگوا سکتے ہیں. میں بھی آج رجسٹر کروا رہا ہوں، بتا دوں میں کہ ٹھیک ہے میں 40 سال کا ہوں. 40 کے ہو گئے ویسے ہیپی برتھ ڈے، لیکن آج نہیں اس کے علاوہ اچھا آج ہیپی برتھ ڈے لیکن ضروری ہے، ہاں بہت ضروری ہے. اور ایک اور چیز کہ واک ان فیسلٹی بھی ویکسینیشن کی بغیر رجسٹر کروائے، جب آپ کے پاس ٹائم ہے جب آپ جا سکتے ہیں. واک ان فیسلٹی بھی گورنمنٹ نے کھول دی ہے 60 to 65 کی ایج گروپ کے لوگوں کے لیے، تو ضرور جائیں، اپنے پیرنٹس کو اپنے بچوں کو ضرور ویکسین لگوائیں. بچوں کو نہیں وہ چھوٹے، مطلب میں بھی تو اپنے ماں باپ کا بچہ ہی ہوں نا. بالکل میرا مطلب یہی تھا. ٹھیک ہے یہ مطلب سنبھال لیا میں نے آپ کا.